बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद निकाह क्यों किए। यही आज हमारी वीडियो का मौजू होगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल ताहिर इस्लामिक इन्फो सब्सक्राइब कर दें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामी हिस्ट्री और दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। मोहतरम नाजरीन, एक प्रोफेसर साहब लिखते हैं कि काफ़ी अरसे की बात है, जब मैं लियाकत मेडिकल कॉलेज जामशूरा में सर्विस कर रहा था तो वहाँ लड़कों ने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस मुनक़िद कराई और तमाम असातिज़ा को मदऊ किया। वो फरमाते हैं, चुनांचे मैं डॉक्टर इनायतुल्लाह जोकियो कि हमारा इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। इस नशिस्त में इस्लामियात के एक लेक्चरार ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाती ज़िंदगी पर मुफस्सिल बयान किया और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक एक शादी की तफसील बताई और ये शादी क्यों की और इससे उम्मत को क्या फ़ायदा हुआ। मोहतरम नाज़रीन, वो कहते हैं कि ये बयान इतना मुअस्सर था कि हाज़रीन मजलिस ने इसको बहुत सराहा। प्रोफेसर साहब फरमाते हैं, जब कॉन्फ्रेंस का इख्तिताम हुआ तो हम दोनों यानी मैं और डॉक्टर इनायतुल्लाह जब जामशूरा से हैदराबाद वज़ीर कार आ रहे थे तो डॉक्टर इनायतुल्लाह ने अजीब बात की। उसने कहा कि आज रात मैं दोबारा मुसलमान हुआ हूँ। मैंने तफसील पूछी तो उन्होंने बताया कि 8 साल पहले जब वो FRCS के लिए इंग्लिस्तान गए तो कराची से इंग्लिस्तान का सफ़र काफ़ी लंबा था और हवाई जहाज़ में एक एयर होस्टेस मेरे साथ आकर बैठ गई। एक दूसरे से हालात आगाही करने के बाद उस औरत ने मुझसे पूछा, तुम्हारा मज़हब क्या है। मैंने बताया इस्लाम। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पूछा। मैंने कहा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बताया। फिर उस लड़की ने सवाल किया, क्या तुमको मालूम है तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 11 शादियां क्यों की। मैंने ला इल्मी का इजहार किया कि मुझे इल्म नहीं है। तो उस लड़की ने कहा कि यह बात सच है और हक है। इसके बाद उस लड़की ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में माज़अल्लाह नफसानी ख्वाहिशात के गलबे के अलावा 2-3 दीगर इल्ज़ामात लगाए। मतलब उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर डाली, जिसके सुनने के बाद मेरे दिल में नऊज़ बिल्लाह हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में नफ़रत पैदा हो गई। और जब मैं लंदन के हवाई अड्डे पर उतरा तो मैं उस वक्त मुसलमान नहीं था। मोहतरम नाज़रीन, डॉक्टर साहब ने मज़ीद बताया कि 8 साल इंग्लिस्तान में क़यामत के दौरान मैं किसी मुसलमान को नहीं मिलता था। हत्ता कि ईद की नमाज तक मैंने तर्क कर दी। एतवार को गिरजों में जाता और वहाँ के मुसलमान मुझे असही समझते थे। वो कहते हैं, जब 8 साल बाद वापस पाकिस्तान आया तो हड्डी जोड़ का महर बनकर लियाकत मेडिकल कॉलेज में काम शुरू कर दिया और यहाँ भी मेरी वही आदत रही। और आज रात इस लेक्चरार का बयान सुनकर मेरा दिल साफ हो गया और मैंने फिर से कलमा पढ़ा है। गौर करें, एक औरत के चंद कलिमात मुसलमानों को कितना गुमराह कर देते हैं। और आज ये बयान ना सुनता तो पता नहीं मेरा क्या होता। इसकी वजह हम मुसलमान की कम इल्मी है। हम नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी के मुतालिक ना पढ़ते हैं ना जानने की कोशिश करते हैं। लोगों ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नमूस की खातिर जानें कुर्बान की हैं। क्या हमारे पास इतना वक्त नहीं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शाना को पढ़ें और उलमा से सुनें। और हम तो सिर्फ उलमा को कुछ समझते ही नहीं हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद शादियां क्यों की, आए इस मौजू पर गौर करते हैं। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आलम शबाब में यानी 25 साल की उम्र में एक सन रसीदा बेवा खातून हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से शादी की। हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 40 साल थी और जब तक हज़रत खतीजा
زندہ رہیں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری شادی نہیں کی۔ محترم ناظرین، یہاں بہت سے نوجوان اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں گے، ان سے ایک سوال ہوگا کہ کیا وہ 40 سال کی بیوہ سے شادی کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا، لیکن میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کیا ہے، اور جو 11 شادیاں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کی ہیں سوائے ایک کے، باقی سب بیوگان تھی۔ جنگ احد میں 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم شہید ہو گئے، نصف سے زیادہ گھرانے بے آسرا ہو گئے، بیوگان اور یتیموں کا کوئی سہارا نہ رہا۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو بیوگان سے شادی کرنے کو کہا۔ لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مختلف اوقات میں نکاح کیے۔ آپ کو دیکھا دیکھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیوگان سے شادیاں کی، اس کی وجہ سے بے آسرا خواتین کے گھر آباد ہو گئے۔ محترم ناظرین، عربوں میں کثرت ازواج کا رواج تھا، اور دوسری بات یہ کہ شادی کے ذریعے قبائل کو قریب لانا اور اسلام کی فروغ کا مقصد میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیش نظر تھا، اور عربوں میں یہ دستور تھا کہ جو شخص ان کا داماد بن جاتا اس کے خلاف جنگ کرنا اپنی عزت کے خلاف سمجھتے۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لانے سے پہلے حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے شدید ترین مخالف تھے، مگر جب ان کی بیٹی ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نکاح ہوا تو یہ دشمنی کم ہو گئی۔ ہوا یہ کہ ام حبیبہ شروع میں مسلمان ہو کر اپنے مسلمان شوہر کے ساتھ حبشہ ہجرت کر گئیں، مگر وہاں ان کا شوہر نصرانی ہو گیا۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے علیحدگی اختیار کی اور بہت مشکلات سے گھر پہنچی۔ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کی دل جوئی فرمائی اور بادشاہ حبشہ کے ذریعے ان سے نکاح کیا۔ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا والد قبیلہ مستلق کا سردار تھا۔ یہ قبیلہ مکہ اور مدینہ کے درمیان رہتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس قبیلے سے جہاد کیا، ان کا سردار مارا گیا۔ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قید ہو کر ایک صحابی کے حصے میں آئی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ کر کے سردار کی بیٹی کا نکاح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کر دیا۔ اس نکاح کی برکت سے اس قبیلے کے 100 گھرانے آزاد ہوئے اور سب مسلمان ہو گئے۔ خیبر کی لڑائی میں یہودی سردار کی بیٹی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قید ہو کر ایک صحابی کے حصے میں آئی۔ صحابہ کرام نے مشورے کیا، ان کا نکاح حضور سے کر دیا گیا۔ اسی طرح حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کی وجہ سے نجد کے علاقے میں اسلام پھیلا۔ ان شادیوں کا مقصد یہ بھی تھا کہ لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب آ سکیں، اخلاق کا مشاہدہ کر سکیں، تاکہ انہیں راہ ہدایت نصیب ہو۔ حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح بھی اسی سلسلے کی کڑی تھا۔ آپ ایک مسیح تھیں، ان کا تعلق ایک شاہی خاندان سے تھا۔ حضرت زینب بن حجاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ منہ بولے بیٹے کی رسم کو توڑنے کے لیے نکاح کیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کہلاتے تھے۔ ان کا نکاح حضرت زینب بن حجاش سے ہوا۔ مناسبت نہ ہونے پر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں طلاق دے دی، تو حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نکاح کر لیا اور ثابت کر دیا کہ منہ بولا بیٹا ہرگز حقیقی بیٹے کے ذیل میں نہیں آتا۔ حضرات گرامی، اسلامی تعلیمات کا سر چشمہ قرآن پاک اور حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت پاک ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت کا ہر پہلو محفوظ کرنے کے لیے مردوں میں خاص کر اصحاب صفا رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ عورتوں میں اس کام کے لیے ایک جماعت کی ضرورت تھی، ایک صحابیہ سے کام لینا مشکل تھا۔ اس کام کی تکمیل کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نکاح کیے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حکماً ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ارشاد فرمایا تھا کہ ہر اس بات کو نوٹ کریں جو رات کے اندھیرے میں دیکھیں۔
محترم ناظرین، حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو بہت ذہین، زیرک اور فہیم تھیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نسوانی مسائل و احکام کے متعلق آپ رضی اللہ تعالی عنہا کو خاص طور پر تعلیم دی۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پرتہ فرمانے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ 48 سال زندہ رہیں اور 2210 احادیث آپ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین فرماتے ہیں، جب کسی مسئلے میں شک ہوتا تو ہم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف متوجہ ہوتے۔ اسی طرح حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایات کی تعداد 368 ہے۔ ان حالات سے ظاہر ہوتا ہے کہ ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر عورتوں کی دینی درس گاہیں تھیں، کیونکہ یہ تعلیم قیامت تک کے لیے تھی اور ساری دنیا کے لیے تھی، اور ذرائع ابلاغ محدود تھے، اس لیے کتنا جان فشانی سے کام کیا گیا ہوگا اس کا اندازہ آج نہیں لگایا جا سکتا۔ آخر میں ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ یہ سارا بیان چرچ میں لوگوں کو سناتا ہوں اور وہ سنتے ہیں، باقی ہدایت دینا تو اللہ کے ذمہ ہے۔